यसुम मसीह के नाम में आप सबको सलाम। मत्ती रसूल का अंजीली बयान उसका 19वां बाब उसकी 25वीं और 26वीं इन दो आयात को हम तलावत करने के लिए जाते हैं। तो देखते हैं कि इन दो आयात में क्या लिखा है। मत्ती 19वां बाब और उसकी 25वीं और 26वीं आयत यूँ बयान करती है। शागिर्द ये सुनकर बहुत ही हैरान हुए और कहने लगे कि फिर कौन नजात पा सकता है। यीशु ने उनकी तरफ देखकर कहा कि ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। यहाँ पर बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा सवाल है जो आज के दौर में भी हम सबको सीखने की ज़रूरत है। शागिर्दों ने यीशु मसीह से ये सवाल किया कि फिर कौन निजात पा सकता है, कौन? क्योंकि जो शख्स दौलतमंद आदमी, दौलतमंद नौजवान यीशु मसीह के पास आया तो वो हर लिहाज से ठीक था। दुनियावी तौर पे ठीक था, माली तौर पे ठीक था, इखलाकी तौर पे ठीक था। सब कुछ होने के बावजूद भी वो निजात को हासिल ना कर पाया। और फिर शागिर्दों ने यीशु मसीह से सवाल किया तो फिर कौन निजात पा सकता है। हालांकि उसने ये भी कहा कि मैं शरीयत को, अहकाम को जो है वो लड़कपन ही से मानता चला रहा हूँ। मैं लड़कपन ही से शरीयत को या 10 अहकाम को वो मानता और अमल में लाता हुआ बड़ा हुआ हूँ, और मुझ में किस बात की कमी है। सब कुछ वो दुरुस्त अपने आप को तस्लीम कर रहा था। सब कुछ उसकी नज़र में और दुनिया की नज़र में, शागिर्दों की नज़र में सब कुछ ठीक था, सब कुछ दुरुस्त था, लेकिन वो नजात हासिल नहीं कर पा रहा था। क्यों? आज के दौर में भी हर शख्स यही चाहता है कि मैं जन्नत में जाऊं, मैं खुदा की बादशाही में जाऊं और मैं निजात हासिल करूं, मैं खुदा का बड़ा करीबी बन जाऊं, मैं खुदा का बड़ा नज़दीकी बन जाऊं। और कैसे वो हो सकता है? ये सब कुछ कैसे मुमकिन हो सकता है? फिर कौन निजात पा सकता है? कौन खुदा की कुर्बत को हासिल कर सकता है? कौन खुदा की बादशाही में जा सकता है? कौन? ये सवाल ये है कि कौन निजात को हासिल कर सकता है? कौन खुदा की बादशाही का वारिस बन सकता है? कौन खुदा की ज़ुरी में जा सकता है? आज के दौर में भी यही बात है। बहुत से लोग कोशिश कर रहे हैं अपने अपने अच्छे कामों की वजह से कि हम अच्छे काम करके खुदा की बादशाही के वारिस बन जाएं, हम अच्छे अमल करके जो हैं वो निजात को हासिल कर जाएं। लेकिन ऐसा बिल्कुल मुश्किल है। जैसा कि उस दौलतमंद नौजवान के बारे में खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ऐसे दौलतमंद का, ऐसे अमीर लोगों का जो है वो खुदा की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है। यानी कि सुई के नाके से जो है वो तशबीह दिया गया, और फिर उसके बाद जो है वो ऊँट से तशबीह दिया गया। दौलतमंद को जो है वो ऊँट से तशबीह दिया गया, खुदा की बादशाही को जो है वो सुई के नाके से जो है वो तशबीह दिया गया है। यानी कि सुई का जो नाका है और जो ऊँट है, ऊँट से मुराद के ऊँट जो है वो एक बोझ उठाने वाला जानवर है, और जो खुदा की बादशाही है वो उसे सुई के नाके से तशबीह खुदावंद यीशु मसीह दे रहे हैं। और इस तरह से दौलतमंद होना जो है वो कोई इतनी बुरी बात नहीं, लेकिन बुरी बात ये है कि हम उस गुनाह के बोझ को अभी तक अपने ऊपर लिए फिर रहे हैं। हम अमली तौर पे सब कुछ कर रहे हैं, हम दिखावे के तौर पे तो सब कुछ कर रहे हैं। ये रियाकारी के ज़िम्मे में आता है, और रियाकारी बहुत बड़ा गुनाह है। हम सब कुछ ठीक तरीके से कर रहे हैं, अपनी तरफ से ठीक तरीके से कर रहे हैं, दुनियावी तौर पे हम बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, और लोग भी हमें देखें तो कहें वाह वाह वाह, ये बड़ा अच्छा बंदा है, ये बड़े अच्छे काम कर रहा है। लेकिन अगर हम गुनाह से लदे हुए हैं, हमारा अंदर गुनाह आलूदा है, हम गुनाह से भरे हुए हैं, तो हम कभी भी निजात को हासिल नहीं कर सकते। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने जो है वो कहा कि ऐसे दौलतमंदों का जो है वो मुश्किल है कि वो खुदा की बादशाही में दाखिल हो। ऊँट का सुई के नाके में से गुजर जाना तो आसान हो सकता है, लेकिन ऐसे ऐसे दौलतमंदों से मुराद ये है कि ऐसे लोग, ऐसे गुनहगार जो अभी तक सिर्फ अपने कामों से, अपने अमलों ही से निजात को हासिल करना चाहते हैं, उनके लिए ये पैगाम है, उनके लिए ये सवाल है कि वो अपने आप को तो दुरुस्त समझते हैं, अपने आप को तो रास्तबाज समझते हैं, अपने आप को तो बिल्कुल ठीक समझते हैं, लेकिन वो खुदा की नज़रों में बिल्कुल नजात से गाफिल हैं।
وہ کبھی بھی نجات کو حاصل نہیں کر سکتے۔ اور پھر اس طرح سے ہم بڑھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ اپنے کردار کو بھی اچھا کرنا جو ہے وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ ہر روز ہمارا کردار بہتر سے بہتر ہوتا جائے، لیکن یاد رکھیے گا کردار جو ہے جب تک ہم نجات کو حاصل نہیں کر سکتے یا حاصل نہیں کر پا لیتے اتنی دیر تک ہمارا اچھا کردار، ہمارے اچھے اعمال، ہمارا اچھا پن جو ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے۔ پہلے ہمیں ابدی نجات کو حاصل کرنا ہے، پہلے ہم نے خدا کی بادشاہی کا وارث بننا ہے، پہلے ہم نے نئی پیدائش کو حاصل کرنا ہے، پہلے ہم نے نئے سرے سے پیدا ہونا ہے، اور اس کے بعد جو ہمارے اچھے اعمال ہوتے ہیں وہ قابل قبول ہوتے ہیں، ورنہ ہمارے اچھے اعمال جو ہے گناہ کی حالت میں کبھی بھی کارآمد نہیں ہو سکتے۔ یہ بائبل مقدس کا جو ہے اگر ہم پڑھیں یسایہ 34واں باب اور اس کی 6 آیت، تو وہاں پر بھی لکھا ہے کہ ہماری جو نیکیاں ہیں، ہمارے جو نیک کام ہیں، ہماری جو اچھی عادات ہیں، ہمارے اچھے بھلے کام ہیں جو ہمیں بھی اچھے دکھتے ہیں، اس دولت مند نوجوان کی طرح دنیا کو بھی بڑے اچھے نظر آتے ہیں، ہم بالکل اخلاقی طور پہ بھی ٹھیک ہیں، ہم مالی طور پہ بھی ٹھیک ہیں، ہمارا گلی محلے میں، ہمارے شہر اور ملک یا گاؤں میں ہمارا بڑا کام ہے، ہمارا دنیا میں بڑا نام ہے، تو اگر ہم نجات سے غافل ہیں تو پھر ہمارے ان اچھے نیک درست کاموں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے یسایہ 34 باب کی جو ہے وہ جب ہم دیکھتے ہیں 6 آیت، تو وہاں پر ان ساری باتوں کے بارے میں لکھا ہے۔ ہم یسایہ نبی کا صحیفہ دیکھتے ہیں، اس کا جب دیکھیں گے یسایہ نبی کے صحیفہ کو، تو اس کا 34واں باب جب ہم دیکھیں گے تو وہاں پر ہماری نصیحت اور تربیت کے لیے کیا لکھا ہوا ہے۔ یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 34واں باب اس کی 6 آیت یوں بیان کرتی ہے، اور ہم تو سب کے سب ایسے ہیں جیسے ناپاک چیز، اور ہماری تمام راست بازی ناپاک لباس کی مانند ہے، اور ہم سب پتے کی طرح کملا جاتے ہیں، اور ہماری بد کرداری آندھی کی مانند ہم کو اڑا لے جائے گی۔ ہم سب کے سب ناپاک لباس کی مانند ہیں، ہمارے اچھے بھلے کام جو ہمیں نظر آتے ہیں، دنیا کو دکھ رہے ہیں، وہ گندی دھجیوں کی مانند ہیں، اور پھر ان گندی دھجیوں کو کیسے جو ہے وہ خدا قبول کر سکتا ہے؟ ہمارے ناپاک لباس کو، گناہ آلودہ زندگی کو، گناہ آلودہ فطرت کو جو ہے وہ خدا کیسے قابل قبول ٹھہرا سکتا ہے؟ کیسے ہم نجات کو حاصل کر سکتے ہیں؟ ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے شاگردوں نے جو ہے وہ یسوع مسیح سے سوال کیا، تو پھر کون نجات حاصل کر سکتا ہے؟ کون نجات پا سکتا ہے اور کیسے نجات پا سکتا ہے؟ اور پھر اس طرح سے اسی طرح ہر آدمی جو ہے وہ خود سے مردوں میں سے جیسے زندہ نہیں ہو سکتا، اس طرح سے کوئی بھی خود سے نجات حاصل نہیں کر سکتا۔ نجات حاصل کرنے کے لیے جیسا کہ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ آدمیوں سے نہیں تو خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے، خدا سب کچھ کر سکتا ہے۔ آدمیوں سے جس طرح سے میں نے پہلے بتایا کہ جیسے کوئی بندہ، کوئی آدمی، کوئی انسان خود سے مردوں میں سے زندہ نہیں ہو سکتا، اسی طرح کوئی بھی بشر، کوئی بھی انسان، کوئی بھی آدمی خود سے نجات کو حاصل نہیں کر سکتا۔ اپنی مدد آپ کے تحت، اپنی کوششوں سے ہم کبھی بھی نجات کو حاصل نہیں کر سکتے۔ پھر کون نجات حاصل کر سکتا ہے؟ کیسے نجات حاصل کر سکتا ہے؟ ہمیں کیسے نجات حاصل کرنے کی ضرورت ہے؟ اس کے لیے بائبل مقدس انسانوں کے نجات حاصل کرنے کی کوشش کو نفی قرار دیتی ہے، کیونکہ ہماری کوششیں جو ہیں وہ کبھی بھی نجات ہمیں نہیں دلا سکتی۔ تو پھر کیسے ہم نجات کو حاصل کر سکتے ہیں؟ کیسے نجات کو پا سکتے ہیں؟ اعمال کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی 21ویں آیت کے اندر یہ لکھا ہے۔ اعمال کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی 21ویں آیت کے مطابق ہم دیکھتے ہیں، تو پھر کون نجات پا سکتا ہے؟ جیسا کہ شاگردوں نے یہ سوال کیا، تو پھر کون نجات پا سکتا ہے یا حاصل کر سکتا ہے؟ اعمال 20واں باب اور اس کی 21ویں آیت کے مطابق لکھا ہے، بلکہ یہودیوں اور یونانیوں کے روبرو گواہی دیتا رہا کہ خدا کے سامنے توبہ کرنا اور ہمارے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانا چاہیے۔ یہ پولس رسول ایسا کرتا ہے، وہ گھر گھر جا کر اس بات کا پرچار کرتا ہے، وہ گھر گھر جا کر اس خوشخبری کی منادی کرتا ہے۔ اور خوشخبری کی منادی کیا ہے؟ گھر گھر جا کر وہ کس
मैसेज को लोगों तक डिलीवर करता है, किस पैगाम को लेकर जाता है, किस खुशखबरी या किस बिशारत को ले जाता है, घर घर जाकर वो इस पैगाम को देता है, इस खुशखबरी को, इस बिशारत को देता है कि यीशु मसीह पर ईमान लाना चाहिए। यानी कि यीशु मसीह पर ईमान लाने के सबब से हम निजात हासिल कर सकते हैं। यीशु मसीह पर निजात हासिल इसलिए करते हैं कि हम उस पर ईमान लाते हैं। जब तक हम यीशु पर ईमान नहीं लाते उतनी देर तक कभी भी जो है वो हम निजात को हासिल नहीं कर सकते। जब यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं तो फिर हम निजात हासिल कर लेते हैं। फिर कौन निजात हासिल कर सकता है? वही निजात हासिल कर सकता है जो इमाल 20वें बाब की 21वीं आयत के मुताबिक खुदा के बेटे अपने निजात दहिंदे खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल करता है, वही निजात हासिल कर सकता है। इफ्सियों 2 बाब की 8वीं और 9वीं आयत भी इस बात को बयान करती है कि हमें हमारे ईमान के सबब से निजात जो है वो उसके फजल के तहत मिली है। ये निजात एक मुफ्त में गिफ्ट है। ये निजात हम अपनी कोशिशों से नहीं कर सकते हासिल। हम इस निजात को अपने अच्छे या नेक कामों की वजह से हरगिज़ जो है वो हासिल नहीं कर सकते। सिर्फ़ और सिर्फ एक वे है और वो है यीशु मसीह पर ईमान लाना। खुदा के इकलौते बेटे यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल करना, मानना, अपने गुनाहों का इकरार करना, तौबा करना और फिर हम निजात को हासिल कर सकते हैं, निजात को पा सकते हैं। उस दौलतमंद आदमी ने जो है उसमें यही कमी थी। उसने कहा ना कि मुझ में किस बात की कमी है। जो कमी उसमें रह गई थी वो यही थी कि उसने यीशु मसीह को कबूल ना किया, उसने अपने गुनाह का इकरार ना किया, बल्कि वो अपने आप को जताता है, अपने आप को बड़ा बनाता है, अपने आप को जो है वो खुदावंद के सामने बड़ा बनाने की कोशिश कर रहा था। क्या मुझ में किस बात की कमी है? मुझ में कभी भी जो है वो ये ना समझें कि मैं कामिल हूँ, मैं शरीयत पर ईमान रख रहा हूँ और मैं रोज़े रख रहा हूँ, मैं दुआएं कर रहा हूँ, मैं चर्च जा रहा हूँ, मैं सब कुछ खुदा के लिए करता हूँ। आप सब कुछ खुदा के लिए बेशक करते हैं। जब तक आप यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में अपना शख्स निजात दहिंदा कबूल नहीं करते उतनी देर तक कभी भी निजात को हासिल नहीं कर सकते। उस दौलतमंद आदमी में इसी बात की कमी थी कि वो यीशु मसीह को कबूल ना कर पाया, इसलिए जो है वो निजात से गाफिल रहा। और यीशु मसीह पर ईमान लाने के अलावा और कोई वे नहीं, और कोई वे नहीं, कोई रास्ता नहीं है कि हम निजात को हासिल कर सकें। और तीतुस 3 बाब की 5वीं आयत को देखते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है? तीतुस पौलुस रसूल का लिखा हुआ तीतुस के नाम खातुस का 3 बाब और उसकी 5वीं आयत हमें क्या बताती हुई नजर आती है? तीतुस 3 बाब और उसकी 5वीं आयत में यूं लिखा है, तो उसने हमको निजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूह कुद्दस के हमें नया बनाने के वसीला से। यानी कि हमारी अपनी कोशिशों से नहीं, हमें अच्छे काम वही बार बार वही बात आती है जो कि दौलतमंद जतला रहा था कि मैं ये भी करता हूँ वो भी करता हूँ, बल्कि लड़कपन से करता आ रहा हूँ, और उसकी सारी नेकियां जो हैं वो गंदी धज्जियों की मानद निकली। इसी तरह अगर आज हम खुदावंद के बगैर, तौबा किए बगैर हम खुद से रास्तबाज बनने की कोशिश करते हैं, निजात को हासिल करने की कोशिश करते हैं, तो फिर हम कभी भी निजात को हासिल नहीं कर पाते। इसलिए शागिर्दों ने पूछा कि तो फिर कौन निजात पा सकता है, कौन निजात हासिल कर सकता है? और यीशु मसीह ने कहा कि आदमियों से तो ये नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। यहाँ पर तीतुस 3 बाब की 5वीं आयत में यही कुछ लिखा है कि उसने हमको निजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक खुदा ने हम पर रहम किया यीशु मसीह के वसीला से। जैसा कि यूहन्ना 3 बाब की 16वीं आयत के अंदर भी ये रकम है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, जो कुछ पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। यीशु पर ईमान लाने के सबब से निजात है, वही निजात पा सकता है, वही निजात को हासिल कर सकता है। दूसरा कभी कोई भी खुदा की बादशाही का वारिस नहीं बन सकता और उसकी निजात को हासिल नहीं कर सकता। और जब यीशु से किसी ने पूछा कि हम क्या करें कि खुदा के काम अंजाम दें,
یسوع سے یہ سوال کیا گیا کہ ہم خدا کے کاموں کو انجام دینے کے لیے کیا کریں، تو یسوع نے کیا جواب دیا؟ خدا کا کلام یہ ہے، یعنی کہ خدا کا کام یہ ہے۔ لوگوں نے سوال کیا کہ ہم کون سا کام کریں؟ وہ دولت مند بھی یہی کہتا تھا کہ مجھ میں کس بات کی کمی ہے۔ اور یہاں پر بھی جب ہم دیکھیں گے تو پھر یہاں پر یہی بات ہمیں ملنے کو، پڑھنے کو، سیکھنے کو بتاتی ہے کہ پھر کیا کہا گیا، کیا کہا یسوع سے جب کسی نے پوچھا کہ ہم خدا کے کون سے کام یا کون سے کام انجام دیں کہ ہم نجات پائیں، تو یسوع مسیح نے یہی کہا کہ تم کیا کرو، خدا کا کام یہ ہے کہ جس سے اس نے بھیجا اس پر ایمان لائے۔ یوحنا رسول کا انجیلی بیان اس کا 3 باب اس کی 17ویں آیت ہے۔ پھر یوحنا رسول کا انجیلی بیان اس کا 17واں باب اور اس کی 30ویں آیت ہے۔ پھر یوحنا رسول کا انجیلی بیان اس کا 6 باب اور اس کی 28ویں اور 29ویں آیات اس بات کو بیان کرتی ہیں کہ یسوع مسیح سے بھی پوچھا گیا کہ ہم کون سا کام کریں، ہم کون سی نیکی کریں۔ آج بھی بہت سے لوگ اپنے اچھے کاموں کی وجہ سے، اپنی نیکیوں کی وجہ سے، بھلائی کے کام کرنے کی وجہ سے چاہتے ہیں کہ ہم نجات کو حاصل کریں، لیکن یاد رکھیے اچھے بھلائی کے کام جو ہیں، راست بازی کے کام جو ہیں، وہ تبھی قابل قبول ہوں گے جب ہم یسوع کو قبول کریں گے، نجات کو حاصل کریں گے، نجات کو پالیں گے، خدا کے فرزند بن جائیں گے، خدا کی بادشاہی کے وارث بن جائیں گے، تو پھر ہمارے اچھے بھلے اور نیک کام کار آمد ہوں گے۔ ورنہ ہمارے کوئی بھی نیکی کے کام، کوئی بھی اچھے کام جو ہیں وہ قابل قبول نہیں ہوں گے۔ اگر یہی ہوتا تو پھر وہ دولت مند آدمی یا دولت مند نوجوان تھا وہ نمبر 1 ہوتا، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ اب مجھ میں کس بات کی کمی ہے۔ وہ اپنے آپ کو کمپلیٹ سمجھ رہا تھا، کامل سمجھ رہا تھا، لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ ایسے دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا مشکل ہے۔ مشکل تو ہے لیکن ناممکن نہیں، ناممکن نہیں۔ وہ کیسے؟ کہ جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، یسوع مسیح کو قبول کر لیتے ہیں، تو پھر ہم نجات کو حاصل کر لیتے ہیں، چاہے ہم جتنے بھی بڑے جو ہیں وہ دولت مند کیوں نہ ہو۔ دولت مند ہونا کوئی بری بات نہیں، لیکن گناہ آلودہ زندگی حاصل کرنا بڑی بری بات ہے۔ یعنی کہ ہم مرنے کے بعد جو ہے وہ جنت میں نہیں جا سکتے، کیونکہ جب تک ہم نجات کو حاصل نہیں کر لیں گے اتنی دیر تک کبھی بھی جو ہے وہ خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ٹھہریں گے، کبھی بھی خدا کی بادشاہی کے وارث جو ہے وہ نہیں بن سکتے، کبھی بھی ہم نہیں بن سکتے۔ اور پھر یسوع مسیح پر ایمان لانے سے مراد کیا ہے؟ یسوع مسیح کے کفارے پر ایمان لانا، یسوع مسیح کے فدیے پر ایمان لانا، کیونکہ ہم سب کی یہی کوشش ہوتی ہے، ہر ایک قوم کی، ہر ایک مذہب کی، ہر ایک فرقے کی، ہر ایک مشن کی، ہر ایک مسلک کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم خدا کی بادشاہی میں جائیں، ہم فردوس میں جائیں۔ لیکن یاد رکھیے عبرانیوں 9 باب کی 22ویں آیت کے مطابق لکھا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں، یعنی کہ یسوع مسیح کے بہائے گئے خون پر، یسوع مسیح کے بہائے گئے لہو پر جب تک ہم ایمان نہیں لائیں گے اتنی دیر تک کبھی بھی ہماری خلاصی نہیں ہو سکتی، کبھی بھی ہم نجات کو حاصل نہیں کر سکتے۔ آئیے جو لوگ اس غلطی پر ہیں کہ ہم اچھے کام کر کے یسوع مسیح کے بغیر ہی جنت میں چلے جائیں گے، تو وہ ان کی بھول ہے، وہ بہت بڑی غلطی پر ہیں، اور وہ اس غلطی کو تسلیم کریں، وہ یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں، اور اس دولت مند کی طرح نہ رہیں، مایوس ہو کر، افسردہ ہو کر، غمگین ہو کر واپس نہ جائیں، بلکہ خوشی خوشی سے خداوند کی بادشاہی میں داخل ہوں، نجات کو حاصل کریں۔ اور نجات حاصل کرنے کا ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ہے خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانا، یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنا۔ ہاں، اگر ہم نیک اچھے بھلے کام کرتے ہیں تو پھر وہ نجات حاصل کرنے کے بعد کارآمد ہوں گے۔ اگر ہم نجات حاصل کیے بغیر ہی اچھے کام کر رہے ہیں تو پہلے ہمیں نجات حاصل کرنے کی ضرورت ہے، وہ بھی اپنی کوششوں سے نہیں۔ ہم اپنی مرضی سے، اپنی کوششوں سے کبھی بھی خدا کی نجات کو حاصل نہیں کر سکتے، ابدی خلاصی کو حاصل نہیں کر سکتے، خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں بن سکتے۔ آئیے اس غلطی کو دور کریں، اس غلطی کو مانیں، اور پہلے اپنے گناہوں کا اقرار کریں، توبہ کریں، یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اپنا شخصی نجات دہندہ مانیں، قبول کریں، نجات حاصل کریں، تو پھر خدا آپ کے اچھے کاموں کو ضرور قابل قبول فرمائے گا، اور اس کے لیے آپ کو انعامات و اکرام بھی دیے جائیں گے۔ آئیے یسوع مسیح کو قبول کریں اور پھر نجات کو حاصل کریں۔ یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کی سلامتی ہو، آمین۔